मांस कहते हैं। शुजात का सदफ मीनारे अलमास कहते हैं। गरीबों का सहारा बेकसों की आस कहते हैं। यजीदी साजिशें जिसके अलम की छांव से लर्दें, उसे अर्जो समा वाले सखी अब्बास कहते हैं। याली इल्तमास है दुआ बिस्मिल्लाह मलिक सिरात मुस्तकीम सिरात अल्लज़ीन रब्बना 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 तकबल दुआ सल्ले अला मुहम्मद। एक सलवात पढ़ो मिलके सईद एक दफा वाली तकलीफ करो मिलके सलवात पढ़ो सईद एक नारा सुनाओ मेरे मौला दे नाम वफादार दी गल मेरे फिरावा की थी। एक होर मेरी मखतूम है जे वफा दी तारीख लिखी है उन्हें एक लफ्ज मैं आखा गर्द बतूल ते मेरे कीते सरदाता
میں پردار زینب دی میرا کل دنیا تیرا سینہ دی تطہیر دی چادر میں دعا تے میرے کیتے لکھ میں راج میں کو جنت دے وارث مایا دین ملک میرے محتاج محتاج میں پہلے پہلے لفظ کیا ہے میرے کچھ بھی راز سمجھن کچھ نہیں سمجھا میں کیڑی جاد لفظ عرض کی ملکہ زنجبار نام جدا میمون ہے مدینے والے سجدان نام فضا رکھے او سید سید نہیں جڑا سین فضا نو سلام نہیں کرتا یہ بی بی جکو حسنین ماں سڑ دے درزار آج کھلو دیئے سین بہاریاں دے رہی جناب سلمان آئے الفضہ پین شہزادی آئے شاہی چھوڑ کے آئیے در زہرا دی نوکری کیتی آئی کیا سادات کو روئی آئے نام ملی آئی سرہ ملی آئی تیرے کپڑے تے گردے تیرے والا تے دھوڑے میری سین فضا سلمان دے بازڑے کیا دیئے سلمان پھرا میرے والا تے جڑی گرد ویکھ رہے ہیں دھوڑ ویکھ رہے ہیں جڑی کپڑے تے گرد ویکھ رہے ہیں عام گرد نہیں صدقے این گرد بطول دیئے تی میرے کیتے سردہ تاجیت میں پارے دار زینب میں پارے دار زینب دی میرا کل دنیا تیرا تطہیر دی جا میں کو جنت دے وارث مایا دین ملک میرے محتاج سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اے فضا جناب سلمان دے درمیان گلا رہی ہیں محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے ایک لفظ ہو رہا کھا حسنین جنان آگئے میرے مولا نے گلا سنی ہیں میرا آقا میری پاک سین فضا دے قریب آئین میری سین فضا گوت کے سلام کیتا ہے میرے پاک محمد مصطفیٰ نے سر تے ہاتھ رکھے میرے مولا نے ارشاد فرمائے فضا دھی میں صدقے جاواں فضا دھی تو مینوں ایویں پیاری ہے جویں مینوں زہرا پیاری میری تھی اج میں مسجد نبوی میرے کولو جن جو منگیا ہے میں وہ کچھ دتا ہے جے دولت منگی ہے میں دولت دتی ہے جے زر منگی ہے جے داد منگی ہے اولاد منگی ہے میں اولاد دتی ہے جن جو منگیا ہے میرا دل کردا ہے تو شہزادی آئے شاہی چھوڑ کے آئی ہے میری دھی دی آکے نوکری کیتی آئی میرا دل کردا ہے تو بھی مانگ تے میں تینوں بھی دیواں مولا کس
سے شہدی لوڑ نہیں میں شہزادی ہم بات شہزادی ہم شاہی واری تری دید جتی دی نوک تو میں کہا لفظ یاد سکتا ہوں مولا منو کسے شہدی لوڑ نہیں سیدادہ نہیں میری دید تو مانگ میرے دل کردہ ہے میں تنو ڈیمو سینڈی آواز آن دی یہ بطول دی خدمت گاری دا تجیڑیں دے دین کو بادا تے جنت دی منو لوڑ نہیں اے نانا حسن رضا حسین دی مادا مگ دی کیا ہک زندگی ہک زندگی مگ دیا مولا تو ایو دل فزادا رسول اگر آلے ہو جڑا زندگی دا نام آئے میرے پاک محمد مصطفیٰ نے ارشاد فرمایا فزادی تیرے سر دے وال سفید ہو گئے پہلے کافی ضعیف تھی گئی ہیں ضعیف تھی گئی ہیں زندگی دی کیا لوڑ آئی زندگی نو کیا کر سے بی بی دی آواز آن دی یہ واسطے زندگی مگ دی تے کڈھی دن انتا زارا تے جویں زارا نال گزاری ایویں زینب نال شام چ پکڑ مارا تو میرا دل کردا اے جنال زینب دے رلا شام دے وچ با میں لکھ واری آکھاں میرے ویر پیادے نے ایک واری ولا جا لکھنے کو لفظ آ جاواں جڑا شام دا نام آئے میرا مولا محمد مصطفیٰ روند روند زمین تے بیگن میری سین ویدہ قریب آئی میرے مولا جے کلمت مت مار کے دیئے مولا میں کیڑی گل کی دیئے تو سکو کا مار کے روڑ لگ پہ ہو میرے پاک محمد مصطفیٰ نے جات میں ویدہ دی تے گل کی دیئے میں سوچن لگ پہ آنا تو نبی نہ تو امام ہے نہ تو نبی ہے نہ تو امام ہے دس تینو شام کے دسیے اکھلو جڑا سید آکھے نہ تو نبی ہے نہ تو امام ہے دس تینو شام کے دسیے میری سیر فضا دیا وانی سردار میں نو دسیا تھا کسے نہیں آت رات ویلے دو وے پھین بھیرا تیرال درد ونڈے دن سارے پوچھ دیئے زائن بڑا سوے ویرن کیا شام والا بال اگو شاہ آگے بین چادر ہو سے میں صدقے جاؤں مولا منو ڈسیا تا کسے نہیں آد رات ویلے دوے پھین پھیرا تیرال درد بنے نن سارے پوچھ دیئے لائن بڑا سوے ویرن کیا شام والا لوگ حسن بہو سارے تے اون شام دیا بازارا وچتے دیون ہنن ریو میں سین قدمت متمار کریے سردار جن ناراض نہ تھی وہ دس چڑ شام کیڑی جگہ ہے او شام کھیڑا مقام پاک محمد مصطفیٰ دی رونے رونے داڑی پس گئی ہے سیدہ لحفظہ ہوں نگری
ਕੁਸ਼ਾਮਾ ਦਿਨ ਤੇ ਜੰਦੇ ਮੋੜ ਹੋਵਣ ਬਹੁ ਤੰਗੇ ਤੇ ਹਰ ਮੋੜ ਤੇ ਲਗਦਨ 6 ਘੰਟੇ ਹਰ ਮੋੜ ਤੇ ਲਗਦਨ ਕਈ ਘੰਟੇ ਵਹਿਦਾ ਬਦਲ ਲਿਬਾਸ ਦਾ سلام ایک دفعہ صاف کر کے صلوات پڑھو سن لیجائے